और इलेक्शन में हिस्सा लेने वाले अच्छी तरह जानते हैं डमी। अभी से बैठ के करोगे, अभी तो हजरत तशरीफ ले गए खड़े होकर के खिताब किया है, अस्सलाम वालेकुम। الحمد لله الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة على محمد وآله وصحبه وذريته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العظيم وبلغنا على رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين تین مرتبہ جھوم جھوم کر آوازیں بلند اٹھے پاک کا نعرہ پیش کیجیے اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم کما کہ ہم کو صحابہ صلی اللہ علیہ وسلم علی کا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلی اللہ علیہ نبی الامی والہ صلی اللہ وسلم علی کا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلی اللہ علیہ نبی الامی والہ صلی اللہ وسلم علی کا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ابھی آپ کے سامنے سیدنا محترم بڑا میاں صاحب رسول کے سائے کے سلسلے میں کو کچھ گفتگو فرمائی، اسی کے سلسلے میں مجھے ایک شعر یاد آیا رسول کے سائے کے بارے میں، ملاحظہ فرمائیے۔ لوگ کہتے ہیں کہ سایہ تیرے پیکر کا نہ تھا، لوگ کہتے ہیں کہ سایہ تیرے پیکر کا نہ تھا، میں تو کہتا ہوں کہ جہاں بھر پہ ہے سایہ تیرا، میں تو کہتا ہوں کہ جہاں بھر پہ تھا سایہ تیرا۔ اب آپ حضور محدث اعظم نہیں کا اشعار ملاحظہ فرمائیے۔ ہوش و خرد عطا کیا، ہوش و خرد عطا کیا، اوج خودی دکھا دیا، ہوش و خرد عطا کیا، اوج خودی دکھا دیا، جام شراب بے خودی جب سے مجھے پلا دیا، جام شراب بے خودی جب سے مجھے پلا دیا، احمد حق نما دیا، احمد حق نما دیا، اشرف با خدا دیا، احمد حق نما دیا، اشرف با خدا دیا، مجھ کو میرے کریم نے پیر بہت بڑا دیا، مجھ کو میرے کریم نے پیر بڑا بہت بڑا دیا، کھولا تیرے حجاب، کھولا تیرے حجاب نے اور میرے استراب نے حسن کا سب کیا دھرا، عشق کا سب لیا دیا، تیری عطا پہ اشرفا، تیری عطا پہ اشرفا، سید خستہ جافدا۔ حضور محدث اعظم فرماتے ہیں تیری عطا پہ اشرفا سید خستہ جافدا، منتا کے لب ہلے نہیں حکم ہوا دیا دیا، منتا کے لب ہلے نہیں حکم ہوا دیا دیا۔ اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم کما تحب و ترضی بہن وصلی علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کانفرنس کرنے والوں کا خود میرے آنے کا مقصد اسلام کے بارے میں پھیلی ہوئی یا پھیلائی جانے والی غلط فہمیوں کو دور کرنا۔ غلط فہمیاں ہر دور میں، ہر زمانے میں پھیلائی گئی،
لیکن صورتحال اس وقت اور افسوسناک ہو جاتی ہے جب غلط فہمیاں پھیلانے والے خود مزین اسلام بن کر سامنے آتے ہیں. ابلیس جب اپنے بل پر آیا تھا تو حضرت آدم نے اس کا دماغ باہر کر دیا. باقی جب فرعون اور نمرود کی شکل میں آیا تھا تو حضرت موسیٰ اور حضرت ابراہیم کے کردار نے اس کی دھجیاں اڑا دی. مخالف جب بھی کھل کر مخالف بن کر سامنے آیا تو اہل حق نے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. یہ سچ ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیٹ پر پتھر مارا. یہ سچ ہے. حضرت بلال حبشی کو تپتی ہوئی ریت پہ لٹکا گیا. یہ سچ ہے. حضرت امیر حمزہ کے سینے کو کاٹ کے کلیجہ نکالا گیا اور مروجی نے کے دانتوں سے چبایا گیا ہو. یہ سچ ہے. صحابہ کرام اور دور کے نوجوانوں نے بھوک و پیاس کو گلے لگایا. لیکن یہ بھی سچ ہے کہ باطل کی ایسی کمر توڑ دی کہ وہ سامنے آنے سے شرمانے لگا اور اس نے بدلی کا ثبوت دیا کہ ابو جہل کہ وہ ابو جہل بن کے سامنے نہیں آ رہا ہے, ابو لہب بن کے سامنے نہیں آ رہا ہے, مشرک بن کے سامنے نہیں آ رہا ہے, باہر کے کیمبوں کے سامنے نہیں آ رہا ہے, بلکہ نماز پڑھ کے گھس کے اندر آ رہا ہے, روزہ لے کے گھس کے اندر آ رہا ہے, زکات لے کے گھس کے اندر آ رہا ہے, کلمہ پڑھ کے گھس کے اندر آ رہا ہے, حج لے کے گھس کے اندر آ رہا ہے. حضرت بلال کے کمان نے باطل کی ایسی کمر توڑ دی کہ باطل کہہ کے اندر آنے کی ہمت ہے ہی نہیں, اب تو گھس کے کام کر رہا ہے, اب تو اندر آ کے کام کر رہا ہے. میرے دوست, مکان کے باہر دشمنوں کو لڑنا آسان ہے اور اندر ہو جائے تو کتنا مشکل ہے. اسی لیے خانے والے اشرفیہ کے علماء کرام کا آنا ضرور اور کانفرنس کا ہونا ضرور تاکہ ہوتا رہے باطل دور. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم کما تو بھی بہت اللہ بین تو صلی علی صلاۃ و سلام. اسلام کے بارے میں پھیلی ہوئی غلط فہمیاں دور کرنا میرا فرض ہے. اسی لیے میں نے اس آیت کریمہ کو اپنا موضوع سخن بنایا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ان دین عند اللہ الاسلام, بے شک دین اللہ کے نزدیک اسلام. بے شمار ادیان ملتیں قومیں آئیں لیکن ان دینوں میں جس دین کو اللہ نے چن لیا وہ اسلام ہے. اور بھی مذاہب ہے لیکن بے مثال مذہب, لاجواب مذہب, بہترین مذہب, بے نظیر مذہب اسلام ہے. اور بھی کتابیں نازل ہوئی کی نہیں لیکن قرآن لاجواب کتاب ہے, قرآن بے مثال کتاب ہے, قرآن بے نظیر کتاب ہے, قرآن بے مثل کتاب. ایک بات مجھے بتاؤ, حضرت عیسیٰ کے صحابہ ہیں کی نہیں, حضرت موسیٰ کے, ہر نبی کے صحابی, لیکن جو رسول کا صحابی وہ تمام صحابیوں میں افضل. لاجواب صحابی ہے, بے نظیر صحابی ہے, بے مثل صحابی ہے, بے مثال صحابی. اب ایک بات مجھے بتاؤ, قرآن تمام دنیا کے تمام کتابوں سے افضل ہے کہ نہیں, توریت سے افضل ہے کہ نہیں, زبور سے, انجیل سے, توریت سے؟ اب طے کر کے مجھے ایک بات بتاؤ, زبور کس کا کلام, توریت کس کا کلام, قرآن کس کا کلام, انجیل کس کا کلام؟ تو توریت بھی اللہ کا کلام ہے, انجیل بھی اللہ کا کلام ہے, قرآن بھی اللہ کا کلام, زبور بھی اللہ کا کلام. جب اللہ کا کلام چاروں کو چھوٹا بڑا کیسے, افضل مفضول کیسے, اللہ ادنا کیسے؟ جب اللہ کا چاروں کلام ہے, جب زبور کا متکلم اللہ ہے, انجیل کا متکلم اللہ ہے, قرآن کا متکلم اللہ, جب متکلم نہیں بدلا تو کلام کی حیثیت کیسے بدلی؟ وہ کتنا بے خوب سمجھا جائے گا جو کہے قاسمیہ کی تقریر سے قاسمیہ کی تقریر بڑی. اگر انہیں کہنا تو یوں کہو, قاسمیہ کی تقریر سے شیخ الاسلام کی تقریر بڑی ہے, قاسمیہ کی تقریر سے غازی ملت کی تقریر بڑی ہے, قاسمیہ کی تقریر سے مجاہد الاوا کی تقریر بڑی ہے, قاسمیہ کی تقریر سے بکیر ملت کی تقریر بڑی ہے, سمجھ جانے والی بات ہے. لیکن قاسم کی تقریر سے قاسم کی تقریر بڑی, یہ سمجھ جانے والی بات نہیں. اگر کہنے تو یوں کہو, قاسمیہ کے سب سے حضرت بڑے میاں کی سب بڑی. اللہ کا کلام اللہ کے کلام سے افضل,
جب زبور کا متکلم اللہ ہے، انجیل کا متکلم اللہ ہے، توحید کا متکلم اللہ ہے، قرآن کا متکلم اللہ، جب اللہ ہی کی یہ بات ہے، چھوٹی بڑی کیسے، افضل مقبول کیسے، وہ کیسے سپیریئر ہوا، یہ کیسے انفیریئر ہوا، وہ کیسے اعلیٰ ہوا، یہ کیسے ادنا ہوا، قرآن افضل کیسے ہوا، توحید اس کے مقابلے مقبول، آپ نے قرآن کو افضل کہا، اس کے مقابلے میں توحید کو کہا مقبول، اب مقبول کہنے کا بتاؤ اصول کیا اصول ہے میرے دوستو؟ دھوکہ اس لیے کھا رہے ہو کہ تم نے متکلم کا غور کیا تھا، تم نے دینے والے کا غور کیا تھا، تم نے دینے والے کا غور کیا تھا، دینے والا اللہ ہے، زبور حضرت داؤد پہ نازل ہوئی، انجیل حضرت عیسیٰ پہ نازل ہوئی، توریت حضرت موسیٰ پہ نازل ہوئی، دے رہا ہے اللہ لے رہے ہیں عیسیٰ، دے رہا ہے اللہ لے رہے ہیں موسیٰ، دے رہا ہے اللہ لے رہے ہیں داؤد، میرے دوستو دینے والے کو دیکھ رہے ہو، جب دینے والا اپنا کلام دے رہا تھا تو افضل مقبول پر کیسے پڑھا؟ میرے دوستو دینے والے کو نہ دیکھو، یہاں فضیلت کا معاملہ دینے والے پر نہیں ہے، یہاں فضیلت کا معاملہ لینے والے پر ہے، یہاں لینے والے بدل رہے ہیں، یہاں لینے والے بدل رہے ہیں، جب زبور دے رہا تھا تو داؤد لے رہے تھے، جب انجیل لے رہا تھا تو عیسیٰ لے رہے تھے، جب توریت دے رہا تھا تو موسیٰ لے رہے تھے، لیکن جب قرآن دے رہا تھا تو محمد رسول اللہ لے رہے تھے۔ رسولوں میں نہیں بلا کشمی ان پر نازل ہوئی کتاب کا جواب کتابوں میں نہیں، موسیٰ کلیم اللہ اور محمد رسول اللہ بڑا فرق ہے، اس فرق کو ہمارے پسند جانے، میں تو شریعت کی شے جانتا ہوں، ذرا سا معمولی اردو کا معمولی علماء کے صحبت معمولی علماء کا صحبت یافتہ یہ بات اچھی طرح جانتا ہے کہ حضرت موسیٰ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جگہ مقرر کر دی تھی، جگہ فٹ کر دی تھی، کوئی پور پہاڑی کا نام سنا ہے نا، وہی پہاڑی حضرت موسیٰ کے لیے مقرر کر دی گئی تھی، اے موسیٰ بات کرنی ہے تو ہر جگہ سے بات نہیں ہوگی، بات کرنا ہے تو کوہ طور پر آؤ، آیتیں چاہیے تو کوہ طور پر آؤ، توریت چاہیے تو کوہ طور پر آؤ، ہم کلامی کا شرط مشرف ہونا ہے تو کوہ طور پر آؤ، گفتگو کرنی ہے تو کوہ طور پر آؤ، حضرت موسیٰ کے لیے جگہ مقرر کر دی گئی تھی، اسی جگہ آؤ گے تبھی آیتیں ملیں گی، اسی جگہ آؤ گے تبھی باتیں ہوں گی، اسی جگہ آؤ گے تبھی گفتگو ہوگی، اسی جگہ آؤ گے تبھی ہم کلامی کا شرط مشرف ہوگے، حضرت موسیٰ کے لیے جگہ مقرر کر دی تھی، لیکن اے میرے حبیب، اے میرے ہر محبوب، تم موسیٰ کلیم اللہ نہیں ہو، تمہارے لیے کوئی جگہ فٹ نہیں ہے، تمہارے لیے کوئی جگہ مقرر نہیں ہے، نہ کعبہ فٹ ہے، نہ مطلبہ فٹ ہے، نہ بابا مربع کی وادیاں فٹ ہے، نہ آباد کا میدان فٹ ہے، نہ مکہ فٹ ہے، نہ مدینہ فٹ ہے، تم موسیٰ کلیم اللہ نہیں ہو، تم تو میرے حبیب ہو، تم تو میرے محبوب ہو، تمہارے لیے کوئی جگہ مقرر نہیں ہے، بلکہ جہاں جہاں تم رہو گے وہاں وہی نازل ہوگی، وہاں وہی، اگر تم کعبہ میں رہو گے تو کعبہ وہی نازل ہوگی، راہ حرا میں رہو گے تو راہ حرا وہی نازل ہوگی، آباد کے میدان میں رہو گے تو آباد کے میدان وہی نازل ہوگی، سفر میں رہو گے تو سفر وہی نازل ہوگی، میدان میں رہو گے تو میدان وہی نازل ہوگی، غار سر میں رہو گے تو غار سر میں نازل ہوگی، ہاں تو یہ اگر تم حضرت عائشہ کے حجرے میں رہو گے تو وہی الہی حضرت عائشہ کے حجرے میں نازل ہوگی، اس لیے کہ موسیٰ کو بلانا یہ ان کے طالب ہونے کی دلیل ہے، اور محمد رسول اللہ تمہارے لیے ہر جگہ وہی بھیج دینا تمہارے مقبول ہونے کی دلیل ہے۔ اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب میرا رسول موسیٰ کلیم اللہ کی طرح نہیں، جب میرا رسول موسیٰ کلیم اللہ کی طرح نہیں تو بھارتی انمولی عبداللہ کی طرح کیسے ہوگا؟ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا مولانا محمد بارک وسلم کما تحب و ترضی بیان دعوان علیہ صلات و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ میں اپنی تشریح کا اختتام کرتا ہوں، علی کا گھر بھی کیا گھر ہے کہ جس گھر کا ہر ایک بچہ جہاں پیدا ہوا شیر خدا معلوم، حضرات پڑھ لیجئے نعت پاک کے چند اشعار بھی سماعت فرمائیے، بمبئی کی سرزمین سے مہاراشٹر کے مشہور شاعر جناب منصور فریدی صاحب اس کانفرنس میں تشریف لائے ہیں، منصور فریدی صاحب سے گزارش ہے کہ چند اشعار اپنا کلام جو بارگاہ رسالت میں انہوں نے پیش کیا ہے ذرا اپنے دھن میں اور اپنے لہجے میں سنائیں۔ حضرات محترم، ابھی ہمارے لائق صد احترام قائد ملت حضرت مولانا سید گیلانی میاں قبلہ نے ایک نیا نعرہ سنی عوام ایک ہو
یہ نعرہ آپ کو دیا, چنانچہ اس نعرے سے متاثر ہو کر میں اپنے قطعے کے ذریعے آپ حضرات کو دعوت دے رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیے. ایک مرکز پر سمٹ کر آئیے, ایک مرکز پر سمٹ کر آئیے, آئیے مطلق ناگ گھبرائیے, آئیے مطلق ناگ گھبرائیے, لے کے پرچم یا رسول اللہ کا, لے کے پرچم یا رسول اللہ کا, دشمنان دین پر چھا جائیے, دشمنان دین پر چھا جائیے, دشمنان دین پر چھا جائیے. اور ایک قطع پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ کیجیے گا. جو یہ قطع جو ہے سمجھیے اس کانفرنس کی ایک تجویز ہے, ملاحظہ کیجیے گا. جہاں نعرہ غوثیت سے علاج ہو, جہاں نعرہ غوثیت سے علا دو, رسالت کا پیغام سب کو سنا دو, رسالت کا پیغام سب کو سنا دو, جو قائل نہیں جو قائل نہیں ہے حیات نبی کے, انہیں مسجدوں مقبروں سے ہٹا دو, انہیں مسجدوں مقبروں سے ہٹا دو, جہاں جہاں غوثیت سے علا دو, رسالت کا پیغام سب کو سنا دو, جو قائل نہیں ہے مسجدوں مقبروں سے ہٹا دو, انہیں مسجدوں. اجازت چاہوں گا انشاءاللہ کل میں آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا اپنے قطع. السلام علیکم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه, ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد واصحابه وبارك عليه. میرے محترم پیارے حضرات, آج یہ نبی پور کی سرزمین کے اوپر وفادار مصطفیٰ کا روحانی جلسہ ہے.
اس سرزمین کے اوپر ہمارے اکابر علماء اکرام جن کے نام سے آج محدث اعظم کانفرنس منعقد کی گئی ہے, آج یہاں پر سرپرستی میں ہے چودھری پیر سید بڑا میاں صاحب دامت برکات احمد عالیہ جو احمد آباد کے سجادہ نشین ہے, اس طرح صدارت ہے تو حضرت محدث اعظم مہن رحمت اللہ علیہ کے چشم و چراغ حضرت پیر سید مدنی نے صاحب دامت برکات احمد عالیہ ہے. یہاں پر مجاہد الملت حضرت سید مظفر حسین کشوشی دامت برکات احمد عالیہ جو ممبر پارلیمنٹ ہے وہ بھی تشریف لائے ہیں, جنہوں نے سنیت کی پارلیمنٹ میں بے بہا خدمتوں کا انجام دیا ہے. دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی عمر دراز کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ہاتھوں سے اہل سنت جماعت کے کاموں کو انجام دے. آمین. یہاں تک تمام علماء ربانی سید ہاشمی میاں صاحب اللہ تعالیٰ برکات احمد عالیہ جس کو آپ بارہا سنتے ہیں گجرات کی سرزمین کے اوپر جنہوں نے زلزلہ پیدا کر دیا ہے وہابیوں میں, ماتم بسا کر دیا ہے وہابیوں میں, بہرام مچا دیا ہے وہابیوں میں, آج وہ بھی یہاں تشریف لائے ہیں. حضرت یہ مجاہد ملت حضرت مظفر حسین صاحب بھی تشریف لائے ہیں. یہ سرزمین کے اوپر آپ جانتے ہیں کہ خانقاہ اشرفیہ کے حضرت پیر سید شاہ علی حسین صاحب اللہ رحمت اللہ علیہ یہاں سرزمین کے اوپر تشریف لا چکے ہیں, جن کی شکل پاک حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے جنہوں نے غوث کو نہ دیکھا وہ ان کو دیکھ لے, انہوں نے غوث کو نہ دیکھا وہ ان کو دیکھ لے. جن ہستیوں اور حضرت محدث اعظم رحمت اللہ علیہ 1935 سے میری تعلیم علمی کا زمانہ تھا, میں مراد آباد میں تعلیم لے رہا تھا اللہ اکبر, اور انہیں کے ساتھ اسی ایاموں میں ہم حضرت صد اللہ فاضل حضرت شاہ علی حسین صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور علماء کرام جو حج بیت اللہ کے لیے ساتھ میں تشریف لے رہے تھے گئے تھے, مسلمانوں حضرت محدث اعظم اس سرزمین گجرات کے اوپر جب 1953 میں کاظمی بل پارلیمنٹ میں پیش ہوا تھا وقت بل اور کاظمی بل, اس کی مخالفت میں جماعت وزائے مصطفیٰ کے صدر تھے حضرت محدث اعظم قبلہ رحمت اللہ علیہ, انہوں نے اعلان کیا مسلمان ہمیں ہندوستان کو لاکھوں تارخ کے خلاف پہنچے تھے. 29/12/53 کو قاعدہ پردان مسٹر سی سی بسوات نے ایک ڈیپوٹیشن بلایا تھا جس میں گجرات کی طرف سے میں ان کے ساتھ تھا, اور 35 علماء کرام کا وقت تھا. 1955 میں جب آل انڈیا جماعت رضائے مصطفیٰ کی کانفرنس راج پیڈیا میں ہوئی حضرت کی زیر صدارت, آپ جانتے ہیں اور اسی وقت سے آپ لوگوں نے دیکھا کہ ہمارے علماء میں ایسی ہستیاں موجود ہیں جن کے چہروں کو دیکھ کر ہمارے ایمان تازہ ہو جاتے ہیں, پہچانا ہزار حاضروں نے اسی وقت سے آپ کے ہاتھ کے اوپر بیٹھی. 1958 میں بلوچ کے عیدگاہ کے میدان میں حضرت کی زیر صدارت آل انڈیا جماعت رضائے مصطفیٰ کی کانفرنس ہوئی, اور اس کے بعد 1960 میں کچھ بھوج میں جو بہت بڑی تاریخی کانفرنس ہو چکی اور لاکھوں آدمی جس میں تھے, جہاں اسی حضرت محدث اعظم قبلہ رحمت اللہ علیہ کی زیر صدارت وہ کانفرنس ہوئی. اور میں مبارکباد دیتا ہوں نبی پور والوں کو کہ نبی پور والوں نے بہت بڑی زحمت اٹھا کر اتنی بڑی کانفرنس کو منعقد کیا ہے, اور ایسے جلیل قدر ہستی حضرت محدث اعظم قبلہ رحمت اللہ علیہ کی شان میں یہ کانفرنس منعقد کی گئی ہے. دعا کرو کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کے فیض ہم پر جاری رہے اور ان کے فضل و برکات سے ہم مالا مال ہوتے رہے اور ان کے روحانی فیض ہمارے پر ہمیشہ جاری رہے, کیوں کہ ہمارے علماء کرام بیٹھے ہوئے ہیں, ایسی ہستیاں بیٹھے ہوئے ہیں
یہ تو ہم اور آپ سب سننے کے لیے جمع ہوئی ہیں, اب وہ آپ کے سامنے تشریف لائیں گے, اطمینان سے بیٹھو. یہ وہ لوگ ہیں کہ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا یا رسول اللہ, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھر والا. علماء اہل سنت راضی ملت سنی عوام جھٹکے میں زندہ باد بول دیا لوگوں نے, زندہ باد تو ہے ہی اور ہمیشہ رہیں گے. سنی عوام سنی عوام الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد للہ رب العالمین, بارگاہ رسالت میں درود پاک کا ہدیہ پیش کیجیے. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. رسالت اور علی رسالت پر ایک مرتبہ اور ہدیہ صلات پیش کریں. سیدنا جد الحسن والحسین والا آل سیدنا جد الحسن والحسین, نبی اور آل نبی پر ایک مرتبہ اور آواز بلانا. جناب صدر علی صدر, علماء کرام, مشائخ وزام, سادات کرام اور معزز حاضرین, آج کئی بجے رات تک آپ جاگیں گے؟ صبح تک پھر کب سو گئیں گے؟ کل رات کو صبح کے بعد. کل رات کو نہیں, 10 بجے پھر یہیں آئیں گے. آل نبی کی پریکٹس تو 3 دن تک ہے, اب نبی پور کو کرنا. آپ کل 10 بجے پھر یہاں جمع ہوں گے, تو رات اور دن دونوں میں ہماری بات سنیں گے. اس وقت ہم رات میں کر رہے ہیں, پھر کل دن میں کریں گے, اور دن اور رات جب ہمارا برابر نظر آئے تو مذہب قبول کر لینا. یہ وہ اور پھرتے ہیں جن کی راتیں الگ ہیں باتیں الگ ہیں. اور جب ہمارا دن اور رات نبی کی بات کے تحت ہو, اس وقت آپ تازہ دم ہیں, صبح مرجھائیں گے, پھر بھی 10 بجے آئیں گے, تب بہادر کہلائیں گے. پچھلے سال بورسد کے حوصلہ مند سنی مسلمانوں نے محدث اعظم ہند کانفرنس کی جو بنیاد ڈالی, اس نے پورے گجرات کو حوصلہ بخشا, اور فوراً نبی پور نے پکڑ کر ہاتھ میں ہاتھ ملایا. اور محدث اعظم کی ایک کرامت ہے کہ نبی پور نے ہاتھ ملایا, محدث اعظم نے اسے نبھایا.
ویسے میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت سے اپنے آپ کو مشابہت کیا اس میں دو ہی تین نقطے بیان کر کے آپ کے درمیان سے اٹ جاؤں گا تاکہ میں آپ کو کل دن میں بھی کچھ عرض کر سکوں اور پھر رات میں لاکھوں کی تعداد میں آج یہ لوگ یہ محسوس نہ کریں کہ ہم پیاسے لوگ ہیں یہ صرف کتابوں سے پینے والوں کا مجمع نہیں ہے آنکھوں سے پینے والوں کا بھی مجمع ہے یہاں صرف دریا کے کنارے رہ کر کے ہمارے لب نہیں تڑپتے دریا کے قطرے تڑپتے ہیں ہمارے لبوں کے لیے اسی لیے امام علی مقام سیدنا حسین ابن علی کے معاملے میں میں کبھی بول دیا کرتا ہوں کون کہتا ہے کربلا کی دھرتی پر لبے حسین پانی کو ترسا تھا کون کہتا ہے لبے حسین ترسا تھا حقیقت یہ ہے کہ خود دریا کا پانی لبے حسین کو ترس گیا اس کے مطابق نہیں تھا کہ فاطمہ کے لال کا لب مل جائے کر رہے ہو کسی کٹ ملا کا نام نہیں ہے تم جس کی کانفرنس کر رہے ہو وہ صرف کتاب کی تحریر کا نام نہیں ہے تم جس کی کانفرنس کر رہے ہو وہ شریعت و طریقت کے بہترین سنگم کا نام ہے وہ غوث اعظم کی روحانیت اور مصطفیٰ جان رحمت کی شریعت کی پاکیزگی کا بہترین نمونہ تھا جو بولتا تھا تو شریعت ہے اور خاموش ہو جائے تو طریقت کا سمندر ہے امانت اپنی تہوں میں موتی رکھے ہوئے ہیں بہ گیا تو دریا بن گیا رہ گیا تو موتی بن گیا نعرہ تکبیر مقدس اعظم مقدس اعظم عالم بنانا آج آسان ہے پوچھ لیجئے مفتی صاحب دار العلوم شاہ عالم ہو یا تم نبی پور میں دار العلوم بناؤ عالم بناتے رہو مقرر بھی بنانا آسان ہے تقریر کے کچھ لہجے ہیں سکھا دو تو قاسمیہ کی تقریر سننے کے بعد میں نے منی ہاشمی ماننے کو تیار نہیں ہوں میں اپنا جبری ریٹائرمنٹ مانتا ہوں یا جائیں گے تو میری ضرورت تو مجھے باعزت ریٹائرمنٹ یہ لینا پڑے لیکن عالم بنانا مناظر بنانا آسان ہے محدث اعظم بنانا آسان نہیں اس لیے کہ محدث اعظم بنانے کے لیے تمہیں اگر ایک طرف علی حسین کی نظر لانی ہے تو دوسری طرف امام احمد رضا کی تعلیم لانی ہے دونوں آنا ممکن نہیں محدث اعظم بننا بھی ممکن ہے اگر ایک شخصیت عظیم الشان گڑھ لی گئی سیادت کہاں سے دو گے اور سید بھی مل گیا تو غوث العظم کی اولاد ہونا کہاں سے دو گے اور جو بھی کسی کو حاصل ہو گیا تو احمد رضا کا مدرسہ کہاں سے لائے امام احمد رضا کے مدرسے میں بیٹھ کر جس نے فتویٰ نویسی بھی کی ہو اور سلطان المائزین مولانا احمد اشرف کے قرب خاص میں رہ کر جس نے اسرار الرموز سمجھے ہو اور ہم سبھی ہے غوث اعظم سیدنا علی حسین اشرف جیلانی کی نظر کرم نے جس کی پرورش کی ہو میں پوچھنا چاہتا ہوں اگر ہم سبھی ہے غوث اعظم نہیں آ رہا ہے تو پھر محدث اعظم بھی نہیں آ رہا اب اس لیے محدث اعظم کا انترن ہم منا رہے ہیں کہ جن کی جن کا ہم جس ان کے جیسا جب ہم آدمی بنا نہیں سکتے تو انہیں یاد کرنے سے ہمیں کون روک لے گا جن کی یاد آقا کی یاد ہو ان کی یاد نبی پور میں ہو رہی لیکن میرے دوستو ہمارے سامنے اخلاص ہونا چاہیے ہمارے سامنے للہی بلیدان سیلف سیکریفائس ہونا چاہیے یونٹی
شل سے بھی پائی اور اپنے ہت کو سنی سمودائے کے ہت میں لٹا دینے کا نام بلیدان ہے. اسی بلیدان کے راستے سے چلتا مسلمان ہے اور یہی اس کے ایمان کا تقاضا ہے. ورنہ ہم تو گنہگار, شدید گنہگار, مگر میں نے ان کی آنکھوں میں آنسو دیکھے ہیں. گناہ گر کے لباس کو چھو نہیں سکتا, میں نے ان آنکھوں میں ندامت کے بہتے ہوئے آنسو دیکھے ہیں جنہیں پروردگار نے اپنے فضل سے معصوم بنایا. آتن کی توبہ میں آنسو کی توب دیکھ کر کس بندے کی بندگی مچل نہ جائے گی. آدم علیہ السلام آپ معصومیت اور منصوصیت کے معزز الطاف کے دروازے ہی نہیں گئے, منصب جلیلہ عطا کیا گیا. آپ منصوص من اللہ ہیں, آپ معصوم من الخطا ہیں. بحث سے جانا, بحث سے باہر آنا یہ سزا نہیں ہے, یہ تو دراصل وہ حکمت عظیمہ ہے جس کی بنیاد پر ہم کو نہ آپ باہر آئے ہوتے, نہ نسل آدم کا اجرا ہوتا, نہ رسول اعظم کی زیارت نصیب ہوتی. آپ کا آنا تو اس فرش کو عرش بنا دینا ہے. بے شک آپ نے زمین کو آسمان سے زیادہ بلندی عطا کی ہے. آپ مدینے والے کے آنے کا سبب ہیں. آپ کالی کملی اوڑھ کر مدینے میں تبلیغ کرنے والے کی دنیا میں ظہور کا ظاہری سبب ہیں. سرکار آپ آئے, بے شمار حکمت ہے. یہ رونا کیسا, یہ گڑ گڑانا کیسا, یہ تڑپنا کیسا. حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام نے ذہن آدم کو بندگی کا نور بلکیا کہ سن ندامت ہماری بشریت کی معراج ہے, آدمیت کا عروج ہے, بندگی کی آبرو ہے, بندگی کی جان ہے, کمال سپردگی کا پہلا دیرا ہے. بارگاہ کبریا میں کمال سپردگی احساس ہے, کر کے اولا صحیح احساس ہے. باہر نکلنا انتقال مکانی صحیح, مگر احساس مجھے رولا رہا ہے. یہ بیٹھے میں آنسو صرف اس لیے خدا راضی ہو جائے, اللہ کی رضا کے لیے آدم روئے. تم کس بلبوتے پر اڑ رہے؟ خدا کی رضا ہی کے لیے, خدا کی رضا کے حصول کے لیے. خدا راضی ہو جائے, اللہ راضی. ایک نبی حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں راضی ہے, آپ یہاں کیوں راضی ہیں؟ خدا کی رضا کے لیے. حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام دور پر نور دیکھیں سمجھ میں آتا ہے, مگر فرعون کے دربار میں جانا کوئی ٹوریزم نہیں تھا, سیر و تفریح نہیں تھی, گھومنے کا موقع نہیں تھا. موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر فرعون کے دربار میں اس کی بادشاہت میں گھس کر اپنی زندگی کو خطرے میں ڈالنا کیوں آپ نے اشتہوں کے ہجوم میں, جادوگروں کی بھیڑ میں, فرعونیت کے درجے میں اپنے تنہا وجود کو موسیٰ علیہ السلام آپ نے کیوں ڈال دیا؟ خدا کی رضا کے لیے, میں خدا کی مرضی دیکھ رہا. مجھے چاہے دریائے نیل کے سینے کو چاک کرنا پڑے, چاہے فرعون سے ٹکر لینا پڑے, چاہے فرعون کے سامنے اپنی زندگی کو مارے خطر میں ڈالنا پڑے, میں یہ نہیں دیکھوں گا کہ میں کہاں جا رہا ہوں, میں یہ دیکھوں گا میرا مولا کس میں راضی ہے, میرا خدا کس میں راضی ہے, میرا پروردگار کس میں راضی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ظلم و ستم برداشت کیے, انبیاء کرام پر ظلم مسلسل, تشدد و بربریت کا کی آزادی, ہنسا کے بے شمار واقعات نبیوں کے ساتھ, کسی نے بھی اوپر نہیں کیا, سب کا دامن نہیں چھوڑا. رضا الہی اور رضا جوئی کا راستہ ہی تبدیل کیا صرف اللہ کی رضا کے لیے. آدم توبہ ہے اللہ کی رضا کے لیے. ہر نبی چاہے خدا کی رضا کو, آپ غور کرو, آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک ہر نبی وہ کلیم اللہ ہو کہ روح اللہ ہو کہ نجی اللہ ہو کہ صفی اللہ ہو, کوئی نبی اللہ ہو یا کوئی بھی رسول اللہ ہو, وہ سب خدا کی رضا دیکھ رہے ہیں. مگر میرے مصطفیٰ آپ نہ جانے کیسے رسول ہے, آپ نہ جانے کتنے بڑے حبیب ہے, کہ سارے نبیوں نے تو خدا کی رضا کو دیکھا ہے, مگر تمہارا خدا تمہاری رضا دیکھ رہا ہے. ربو
لوگوں کا فسادہ، ہم قریب ہم تمہیں اتنا دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ گے، مصطفیٰ تمہیں اتنا دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ گے، سب خدا کی رضا دیکھیں، خدا مصطفیٰ کی رضا دیکھیں، خدا مصطفیٰ کی رضا دیکھ رہا ہے، تو رضا مصطفیٰ دیکھنا سنت کبریا ہے، رضا مصطفیٰ دیکھنا سنت کبریا ہے، اور اسی رضا مصطفیٰ کی جماعت کے صدر کا نام محدث اعظم، خدا کی رضا ہے، پیارے رسول کی رضا خدا کی رضا ہے، میرے پیارے احمد کی رضا خدا کی رضا ہے، اور یہی ہماری پہچان ہے کہ امام بھی احمد رضا ہے، والا سید بغداد محبت المبارک والا سب و سلام ہونا نہیں تیار رسول، امام احمد رضا، امام احمد رضا، سبحان اللہ سبحان اللہ، سارے نبی سارے مقتدر اور سارے برگزیدہ حضرات خدا کی رضا دیکھ رہے تھے اور خدا مصطفیٰ کی رضا دیکھ رہا ہے، تو رضا مصطفیٰ سنت کبریا ہے، رضا مصطفیٰ پر چلنا یہ ہماری زندگی کا مرکز ہے، اور اس کی جماعت بن جانا تو صدر محدث اعظم، اور وہ محدث اعظم آج ہماری کانفرنس ہے، یہ آج جماعت رضا مصطفیٰ کے وہ صدر، جیسا کہ علامہ دہراجوی نے آپ کے سامنے حقائق کو جن کی معیت میں رہ کر پیش آئے تھے، وہ ایک تاریخی ڈاکومنٹس ہیں جنہوں نے آپ کے سامنے، لیکن قربان جائیے اللہ کے ارشاد پر کہ وہ انداز یہ ہے، وہ سروپا یوٹی پر رب کر سکا، ہم قریب ہم تمہیں اتنا دیں گے، دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ، دینے کے دو طریقے جو ہماری سوسائٹی میں مروج ہے، پہلے وہ سمجھ لو جو ہمارا طریقہ ہے، پھر اس کا سمجھو جو طریقوں سے پاک، ہمارا طریقہ کیا ہے؟ بولے صاحب ہم تمہاری تقریر سے بہت خوش ہوا، اب انگریز کیسا بولتا اردو، جیسے ہم انگلش بولتا ہے ویسے اردو بولتے ہیں، اسی لیے تو انگریز کو اگر کبھی عربی پڑھاؤ تو وہ تبت یدا کہیں نہیں پاتا، تبت یدا، وہ ڈی اور ٹی میں مجبور ہے، ڈی کی جگہ دال نہیں ہو پائے گا اور ٹی کی جگہ تا نہیں ہو پائے گا، تو بولتا ہوں تم سے بہت خوش ہوا، تم میرے پاس کل آؤ، ان دا ایوننگ 6 o'clock، اب 6 o'clock شام کو وہ لتا ہمارے پاس آئے اور بولے پلیز گیو می 12,000 rupees ایز یو پرومس یسٹرڈے، تو اب ہمارے دینے کا طریقہ کیا ہوگا؟ منیم جی یس سر، کچھ روپیہ تو لے آؤ، اس میں سے تجوری میں سے کچھ روپیہ لیا، کتنا سرکار؟ ارے 10,000 سے کم نہ ہو بھائی، 10,000 دینے کو کہا، آپ بہت، میں نے کسی مولوی کا نام اسی لیے نہیں لیا تردل، کل ہی کہیں دلے نہ پڑ جائے، اور گئے صاحب یہ آپ نے نبی پور کے لاکھوں کے مجمع میں یہ بات کہی ہے تو کلیم نہ کرنے لگے، اس لیے میں نے نام پروناؤنس نہیں کیا، ہر مولوی اپنے ہی کو سمجھتا رہے، اب 10,000 دینے کا کیا طریقہ ہوگا؟ مولانا صاحب ہمارے پاس آئے کہنے حضرت دیجیے 10,000، آپ بولے تو میں منیم سے کہوں گا کہ لاؤ 10,000 روپیہ لاؤ، اب وہ لے آئے تو پرابلم یہ ہے نا کہ وہ 1,000 کے نوٹ تو سب ختم ہو گئے نا، 1,000 کے 5,000 کے 10,000 کے 50,000 کے وہ سب بند کر دیا، گجرات ہی میں کیا ہے بند،
لیکن اب سو ہی رہ گئے ہیں. تو ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس ایک ہزار ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس دوسری گڈی کی تیسری اٹھا ون ٹو تھری فور فائیو سکس سیون ایٹ نائن ٹین تو ہم نوٹ گن رہے ہیں ایک دو تین چار کیا نیچرل طریقہ کیا دینے کا نوٹ گنو گے تو نظر نہ ہوگی نوٹ ایک ہزار دو ہزار تین ہزار پانچ چار پانچ چھ سات آٹھ نو ہزار اب جب دس کلیکٹ ہو گیا لو مولی صاحب اب نظر مولی صاحب رائٹ دس ہزار دیں گے تو سب سے پہلے تم نوٹ گنو گے اور جب نوٹ کی گنتی مکمل ہو جائے گی تب تیرا سر اٹھے گا اس کی طرف جو لینے والا. ایک طریقہ یہ ایک طریقہ یہ مولی صاحب تمہاری تقریر سے میری طبیعت خوش ہو گئی کہاں پڑھاتے ہو فلانا دارالعلوم میں کیسا دارالعلوم چلتا ہے ہاں سب شعبے اس کے اندر دارو تفسیر بھی ہے دارو الزکاۃ بھی ہے لیکن بچوں کے رہنے کا ٹھکانا نہیں یہ بھی راتے کی درتے ہیں بچے. اچھا ہم بورڈنگ بنا دیں گے کتنا لگے گا جتنا بھی لگے گا ہم دے دیں گے تم خود ہو جاؤ گے گھبراؤ نو فیگر آؤ دے دیں گے خوش ہو جاؤ گے کل آؤ میں اتنی رقم دوں گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے. اگر ایسا وعدہ ہے تو کئی سب کیا اس ٹائم ہوگی میری اب وہ آ گئے دارالعلوم والے بولے آپ بولے تھے نا سر اتنا دوں گا خوش ہو جاؤ گے تو ساتھ خوش کرو بھلے بولیں گے ہزار روپیہ لاؤ تو اتنا ہو گیا ہمیں گا کہ ہمیں گونی گونی بھر کے پتا نہیں کتنے میں خوش ہو وہ جتنی بلیک منی ہے کیا ہوگی وہ سب آ رہا کہا کتنا ملے گا جتنی گونی ہو بھر بھر کے لاؤ گونی ختم ہو جائے تو گونی کی بھی کوئی دونی ہو ڈبل ہو وہ بھی لاؤ کچھ نہیں ملے تو چادر میں باندھ کے لاؤ بنڈل کا بنڈل پتا نہیں ہے کتنے میں خوش ہو. اب وہ لا کر کے گونی رکھا کھولا اس نے میرے ہاتھ ڈالا دس آ رہا ہے بیس آ رہا ہے پچاس آ رہا ہے سو آ رہا ہے کون سا نوٹ کون سا بنڈل کچھ میں وہ بھی نہیں دیکھ رہا ہوں یہ لیا یہ پھینکا ایک نظر میری کہا ہے کوئی دس دے رہے ابھی خوش نہیں ہوئے ابھی بھی خوش نہیں ہوئے دیے جا رہے ہاتھ کدھر گیا کیا ہاتھ میں آیا پتا نہیں کیونکہ معاملہ میرے دینے پر نہیں آئے واتا ہے کہ اتنا دوں گا کہ خوش ہو جاؤ گے تو نظر مولوی کے چہرے پر ہے میں اس وقت تک دیتا رہوں گا جب تک وہ خوش نہ ہو جائے میں دیتا گیا میں دیتا گیا میں دیتا دیا اس کی گونی بھر گئی پھر میں نے دیا اس کی دوسری جب بھر گئی پھر میں نے دیا جب تیسری بھر گئی جب دینے کو نہیں رہ گیا بولا میں خوش ہو گیا میں لے کہاں سے جاؤں گا ان کی تو اپنی ایک حد تھی جب ان کی حد پوری ہو گئی تو خوش ہو گئے بلا تشبیہ میرے خدا نے یہ نہیں کہا تھا کہ مصطفیٰ میں تمہیں بنا دوں گا یہاں اب دل کے دینے کی بات نہیں ہے گنتی کا معاملہ نہیں ہے بدلے سے پایا یہ ہے والا سنسر جوتی کا رب کا فتردا ان قریب ہم تمہیں اتنا دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ گے گنتی کے چند لوگوں پر معاملے کو نہیں رکھا ہے تمہاری مرضی پر رکھا ہے تو آؤ جب میدان محشر میں کوئی کسی کو پوچھنے والا نہیں ملے گا جب تجھ کو اپنے گناہوں کے ساتھ اور پاپ کے دباؤ اور گناہوں کی کٹھی تیرے سر پر ہوگی اور تیرا زندہ ضمیر تجھے ملامت کرے گا جلال کبریا اور خدا کے سامنے جانے کی ہمت تیری چھوٹ جائے گی. تو نے جس کے سامنے گناہ کیا ہے اور اسی کو حساب دینا ہے جو حاضر اور ناظر ہے اسی پر حساب دینا ہے جو عادل ہے اسی سے عدل کی بات کرنی ہے. مولا ہم تیرے عدل کے قابل نہیں ہم تیرے فضل کے قابل ہیں. دار امتی اس وقت میدان محشر میں جب حضرت موسیٰ سے سنے گا نفسی نفسی اس کا کرے گا بھر جائے گا کہ جس موسیٰ کے عصا کی مار پر دریائے نیل میں راستہ بن گیا آج محشر میں ہم گنہگاروں کے لیے وہ راستہ نہیں بنا رہا ہے. آپ کے حوصلے کو کیا ہوگا جب آپ روح اللہ کی زبان سے حضرت عیسیٰ کی زبان سے نفسی نفسی سنیں گے کہ جس عیسیٰ کی ٹھوکر سے مردوں کو زندگی ملی ہو کوڑھیوں کو شفا ملی ہو اندھوں کو روشنی مل گئی ہو وہ ہم گنہ گاروں کو روشنی نہیں دے رہا ہے. کہتا ہے نفسی نفسی ربو الا غیری کسی دوسرے کے پاس جاؤ
آج ہم کو راستہ نہیں مل رہا ہے. حضرت عیسیٰ, حضرت موسیٰ, حضرت ابراہیم کے منہ سے جب صبح کے نفسی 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 جب حضرت ابراہیم و ابراہیم علیہ السلام آپ پر میرے بابا قربان, جب آپ نمرود کی طرح جلانا سکی تو آپ چاہ جاؤ تو جہنم کی آگ ہمیں بھی نہیں جلا سکتی. آپ اگر چاہ جائیں, بڑی تمنا بڑے حوصلے کے ساتھ ہم نے حضرت ابراہیم سے کہنا چاہا تو جواب دلا نفسی نفسی. آدم کہے نفسی نفسی, شیش کہے نفسی نفسی, نوح کہے نفسی نفسی, زمانے زکریا پہ نفسی نفسی, زمانے صالح پہ نفسی نفسی, زمانے یوسف پہ نفسی نفسی, زمانے یعقوب پہ نفسی نفسی, زمانے ایوب پہ نفسی نفسی, زمانے یوسف پہ نفسی نفسی, زمانے ابراہیم پر نفسی نفسی, زمانے اسماعیل پر نفسی نفسی, زمانے اسحاق پر نفسی نفسی, زمانے مسیح پر نفسی نفسی. جب بے شمار نبیوں نے نفسی نفسی کہا تو گنہگاروں کی امید کے تار ٹوٹ گئے, آشاؤں کے دیپ بجھ گئے اور امیدوں کا چراغ گل ہو گیا, مایوسیوں کے کھٹا تو بادل میں وہ کھل گیا, آشا کے ایک ایک تار ٹوٹ گئے, امید کے سارے چراغ بجھ گئے اور وہ تاک تاک کر اپنے وجود کو, اپنے استتو کو, اپنی موجودگی کو مٹا دینا چاہتا تھا. کتنے میں آواز آئی, یا امتی یا امتی یا امتی یا امتی. گجرات کے گنہگار میں تو آپ کے دیکھا, یو پی ایم پی, بنگلہ, بنگال, بہار, اڑیسہ اور تمام ملکوں کے لوگ گنہگاروں نے تو اٹھا کر دیکھا, اس اندھیرے میں ہمیں پکارنے والا کون ہے, مایوسیوں میں ہمیں پکارنے والا کون ہے, نا امیدی کے اس ماحول میں ہمیں آواز دینے والا کون ہے. آدم سے لے کر عیسیٰ تک نفسی نفسی بولا گیا, یہ امتی امتی کام کہہ رہا ہے. جب نکاح اٹھا کے گنہگاروں نے دیکھی تو وہی مدنی تاجدار ہے, گنہگاروں کے سامنے کالی کملی پہنے ہوئے آج گنہگاروں سے کہہ رہا, اے امت ادھر آ, امت ادھر آ, امت ادھر آ, بار کا ہے کبریا میں. آپ غور کرو, اگر میں چوری کر لوں میرا باپ چاہے گا کہ میں بچاؤں, تمہارا باپ چاہے گا کہ تم بچاؤ. اپنے گھر میں چوری کر کے آیا, میرے باپ نے سن لیا کہ میرا بیٹا چوری کر کے آیا, مجھ کو ڈانٹے گا, مجھ کو دلیل کر رہا, میرا نام سوسائٹی میں بدنام کر دیا, تم نے چوری کیا. پھر تھانے میں جا کر کے داروغہ سے کہے گا, میرے بیٹے کو چھوڑ دو, میرے بیٹے کو معاف کر دو, مگر مجھے کوسے گا کہ نہیں, بیٹے کو بچائے گا ضرور, لیکن گھر میں ڈانٹے گا کہ تم نے مجھے رسوا دیا, مجھے دلیل کیا, کیوں چوری کیا, کیا کمی تھی میرے گھر میں جو تم نے چوری کیا. اے میرے باپ, تم نے مجھے بہت پیار دیا, مگر رسول میں تمہارے پیار سے قربان. گنہگاروں کو رنگے ہاتھ پکڑنے کے باوجود بھی رسول نے کوسا نہیں کہ تم نے کیوں برا کیا, رسول نے تو رسوا نہیں کیا, رسول نے بے عزت نہیں کیا, بلکہ گنہگاروں کو روک لیا, تم ٹھہرو, میں کبریا کی بارگاہ میں جاتا ہوں, سر جھکا دیا, سر جھکا دیا مصطفیٰ, اور رو پڑے, رو پڑے, آنسو جاری ہو گئے. میرے محبوب, تم رونا بند کرو, جلال کبریا رحمت میں تبدیل ہو گیا, سبقت رحمتی علی غضبی, میرے غضب پر میری رحمت سبقت ہو گئی, غضب پھر زگار پر رحمت پھر زگار میں چل پاتا, وہ سبقت لے گئی رحمت کا نتیجہ یہ ملا. میرے میں بہت ہر جاؤ, مانگو کیا مانگتے ہو, میں نے محشر تمہارے آنسوؤں کو بہانے کے لیے نہیں, تمہاری محبوبیت دکھانے کے لیے بہانے. آنسوؤں کو روکو, تبھی تو اہل سنت کا دل, اولیاء علماء کا ذل, احمد رضا طلب کے بول رہا, رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیا. اللہ رے جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا, اللہ رے جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا, رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں. میرے حبیب ان آنسوؤں کو روکو, بولو کیا چاہتے ہو, مانگو کیا مانگتے ہو. گویا ماحول سے یہ آواز آ رہی ہے, دیور بول رہا ہے پورے سماج کا, پورے ایٹموسفیئر کا. میرے رسول نے سر اٹھایا, خدا بنگا, یہ جتنے نبی جین ہیں یہ تیرے, یہ جو صدیقین ہیں یہ تیرے, صدیق اکبر تیرا ہے, فاروق اعظم تیرا, غنی تیرا ہے, علی تیرا ہے, کتنے صدیقین ہیں, صالحین تیرے, عبد القادر تیرا ہے, محی الدین تیرا ہے,
یہ جس نظام الدین تیرے، قطب الدین تیرے، فرید الدین تیرے، گجرات کا وزیر الدین تیرا ہے، یہ جتنے بھی نقبا ہیں یہ تیرے ہیں، یہ جتنے رقبا ہیں یہ تیرے ہیں، یہ جتنے نجبا ہیں یہ تیرے ہیں، اقواب تیرے ہیں، اقطاب تیرے ہیں، اوتاب تیرے ہیں، ابطال تیرے ہیں، سالکین تیرے ہیں، کاملین تیرے، محدثین تیرے، مفسرین تیرے، مجتہدین تیرے، اے اللہ یہ جتنے پرہیزگار ہیں وہ سب تیرے ہیں، اور جتنے گنہگار ہیں وہ میرے ہیں، جو دیادار ہیں وہ میرے ہیں۔ خدا بندہ انہیں بخش دے، میرے مولا انہیں بخش دے، انہیں معاف کر دے، انہیں بخش دے، ان کے گناہوں کو معاف کر دے، نقصان اٹھا، اور تم ان کی معافی چاہتے ہو، میں نے معاف کیا، میں سینکڑوں کو معاف کیا، سینکڑوں کو معاف، اب تو چہرے مصطفیٰ سے نظر کی گریا، نگاہ کی گریا رضا مصطفیٰ پر ہے، خدا کی عطا کا سلسلہ رضا سے جڑا ہے، اتنا دیں گے تو راضی، وہ دے رہا ہے یہ لے رہے، اب چہرہ دیکھا جا رہا ہے راضی ہوئے کہ ابھی تم راضی نہیں ہوئے، لو درجنوں کو بخش دیا، ابھی تم راضی نہیں ہوئے تو لو سینکڑوں گنہگاروں کو بخش دیا، ابھی تم راضی نہیں تو لو ہزاروں کو بخش دیا، ابھی تم راضی نہیں لو لاکھوں کو بخش دیا، ابھی تم راضی نہیں لو میں نے کروڑوں گنہگاروں کو بخش دیا، ابھی تم راضی نہیں تو لو میں نے سارے کے سارے گنہگاروں کو بخش دیا۔ آج میں یہ نہیں دیکھوں گا کہ کتنے گنہگار جنت میں جا رہے ہیں، میں تو صرف یہ دیکھوں گا تم کتنے پہ راضی ہو رہے ہیں، تم کتنے پہ راضی ہو رہے ہیں، بلا سن بھائی دوتی کا رب کا پسند تھا، تو میرے دوست اللہ نے مصطفیٰ کی رضا کو جب دیکھا تو امت نے قسم کھا دی کہ اب ہم بھی رضا مصطفیٰ دیکھیں گے، ہم بھی رضا مصطفیٰ دیکھیں گے، اس لیے سنو رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی کے لیے، رسول کو پانے کے لیے، رسول تک پہنچنے کے لیے، رسول کے قرب خاص میں جگہ بنانے کے لیے، رسول کے چرنوں پر متاع زندگی لٹانے کے لیے، محدث اعظم ہند سے جب تاریخ یہ سوال کیا جاتا ہے کہ آپ صاحب اولاد ہیں، آپ کے پاس بیٹی، آپ کے پاس بیٹا، آپ کے پاس بیوی، آپ کے پاس جائیداد، آپ کے پاس خاندان، آپ کے پاس خانوادہ، آپ کے پاس مدرسہ، آپ کے پاس پیر، آپ کے پاس مریدین، پھر یہ کیوں شہر شہر نگر نگر گاؤں گاؤں گھر گھر سجا کریا، کبھی بنگال میں دکھائی پڑوں، کبھی گجرات میں نظر آ رہے ہیں، آخر یہ بال بچوں کو چھوڑ کر اپنی اولاد کو نظروں سے دور کر کے اپنی آل اولاد سے نظریں بچا کر اور اپنا وقت اپنے گھر والوں میں نہ دے کر یہ پورے ہندوستان برصغیر میں آپ نے اپنے باپ کو جو بات کر دیا کیوں؟ تو وہ کہیں گے سن تیری رضا مقصود ہوتی میرے بچے تو میں تیرے پاس ہوتا، مگر مجھے تو مصطفیٰ کی رضا چاہیے، مصطفیٰ کی رضا کے لیے، مصطفیٰ کی رضا کے لیے اولاد چھوڑ جا سکتی ہے، میری کیا قربانی میرے جد کو دے، میرے جد کو دے کہ رضا مصطفیٰ کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کے لیے کربلا کی دھرتی پر میرے جد آلا نے، میرے دادا نے، میرے بزرگوار نے، میرے جد کریم نے اپنی اولادوں کو مصطفیٰ کی رضا کے لیے تکوایا ہے، محدث اعظم نے تو صرف اولادوں کو نظروں سے ہٹایا ہے، میرے دادا کی قربانی مجھ سے عظیم تر ہے، اسی لیے شہید اعظم کی برکتوں نے محدث اعظم بنا دیا، شہید اعظم کی عظمتوں نے انہیں محدث اعظم بنا دیا، محدث اعظم نے جب آپ کھولی تھی تو تم نہیں تھے، ہم نہیں تھے، اعظم نے جب آنکھ کھولی تھی تو ان کا باپ حکیم الاسلام علامہ سید نظر اشرف تھے، فارسی زبان کے چند اشعار نہ سمجھنے والے، گجرات کی دھرتی پر پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں، اب تو اتر پردیش میں بھی سمجھنے والوں کی تعداد گھٹ گئی ہے، جو فارسی کا ایک مصرع ہم سمجھ نہیں پاتے، فارسی محدث اعظم کے باپ کے سامنے اس طرح سے کھڑی رہتی تھی جیسے کسی خطیب کے سامنے الفاظ کھڑے رہتے ہیں، ان کی بارگاہ میں غلامی کا شرف جسے حاصل ہو اور الفاظ میں منتفی ہوں کہ لب حکیم پر میں جاری ہو جاؤں، اس پہلے ویسا باپ لاؤ، پھر حضرت سلطان البائزین
محبوب نورانی حضرت شاہ احمد اشرف اشرفی جیلانی کے دامن کرم سے وابستہ ہو کر انہیں پیر و مرشید بنایا. جس کا پیر و مرشید احمد اشرف ہو, جس کا دادا پیر ہم شبیہ غوث اعظم ہو, جس کا پردادا پیر اشرف الاولیاء حضرت مولانا اشرف حسین ہو, تو سنو آج جسے تم محدث اعظم اور خاندان اشرفیہ کہہ رہے ہو, یہ خاندان اشرفیہ کے بانیوں میں سے کسی کا نام نہیں. نہ اشرف حسین بانی ہے, نہ شاہ علی حسین بانی ہے, نہ مولانا احمد اشرف بانی ہے, نہ محدث اعظم اس سلسلے کے بانی ہے. ذہن کے کسی بھی حصے میں یہ بات ہو تو نکال دو, محدث اعظم سلسلے اشرفیہ کے بانی نہیں, شاہ علی حسین کی چوتھویں سلسلے اشرفیہ کے بانی نہیں, بلکہ سلسلے اشرفیہ کے بانی وہ ہے جنہوں نے بنیاد ڈالی. تو نہ تم تھے, نہ تمہارے دادا تھے, نہ دادا کے دادا تھے, نہ کسی اور اس سے پہلے کے وادا تھے, کوئی دادا نہ تھے, بلکہ آج سے تقریباً 500 برس پہلے تاریخ السلطنت القودین جس نے سنگان کے تخت و تاج کو بوٹ کی نوک پر مارا رضائے رسول کے لیے, سبحان اللہ, جس نے شاہی تمتراک کو فقیری پر لٹا دیا, درویشی کی چوکھٹ پر بادشاہت کی سطوت کو سجدہ کرا دیا, جس نے ثابت کیا کہ ایک امیر فقیری نہیں کر سکتا, مگر فقیر جو امیری کر گیا تو یہ امیر نہیں کر سکتا. امیر کی مکنت اور امیر کی تمکنت اور فقیر کی مسکنت کے امتزاج سے وہ ایک عظیم ہستی بنی جس نے تاج کے ہیرے تو نکال دیے, تاج میں جو نگینہ لگا تھا وہ نگینہ نکالنے والے کا نام مخدوم اشرف ہے. میں نے پوچھا, مخدوم اشرف تم نے تاج سے نگینہ کیوں نکالا؟ ان کا, جس تاج میں مدینہ ہوتا ہے اس سے بڑا نگینہ. اسی لیے مخدوم اشرف کا تاج تاج مدینہ بن گیا. وہ اپنے وجود میں ایسا مدینہ العشق ہے, وہ مدینۃ الحسن ہے, وہ مدینۃ العلم ہے, وہ مدینۃ الفضل ہے, وہ مدینۃ الفقر ہے, وہ مدینۃ الغوثیہ ہے, جس نے اپنے شہر میں بے شمار لوگوں کو اپنا لیا. تو اشرفیت کے سلسلے کا بانی کوئی محدث نہیں, اس 100-200 برس کا کوئی مجدد نہیں, اس 100-200 برس کا کوئی عارف کامل نہیں, بلکہ صدیوں پہلے تاریخ السلطنت غوث العالم محبوب جفتانی میر سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی اس سلسلے کے بانی. اسی لیے ہم بیعتن اشرفی اور نسبن جیلانی, کیونکہ سلسلے کے بانی وہ ہیں اور جیلانی سلسلے کے بانی غوث اعظم پیرانی پیر دستگیر. تو مخدوم اشرف سلسلے کے بانی, 400 سے زیادہ سال گزر گئے, مخدوم اشرف بانی سلسلے اشرفیہ کو 400 برس. آپ ذرا غور کیجئے گا, یہ سلسلہ ہمارے سرپرست محترم یہاں رونا افروز ہے حضرت مولانا سلطان الاولیاء عارف باللہ حضرت مولانا وجیہ الدین صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ, عظیم المرتبہ شخصیت, اور احمد آباد نہیں پورے گجرات میں ولایت کا بہترین نمونہ, شریعت و طریقت کے بہترین امتزاج اور سنگم کا نام. حضرت وجیہ الدین صاحب کا سلسلہ اشرفی اور نوٹ کرو, حضرت شاہ فلاح الحق پنڈوی سے کرے مانی پور ہوتا ہوا غوث گوالیاری کے ستے میں پہنچتا ہے, اور ہم بھی کی سوچا ہوتے ہوئے اسی شاہ فلاح الحق میں پہنچتے ہیں. یہ بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ اگر محدث اعظم کا شاہکار شیخ الاسلام علامہ مدنی میاں یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو پچھوچھے کے راستے سے یہ اولا اولا تک پہنچے, اور جو سرپرست بیٹھا ہوا ہے وہ گوالیار کے راستے سے کرے مانی پور ہو کر اسی شیخ اولا اولا میں پہنچا ہے. یہ تو تصویر ہے اور ایک تقدیر ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, راضی ملت, سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی لیے طریقت کا کام میں ملانا, تم ابو لائی ہو, تم اشرفی ہو, سلسلے جس اہل بہشت مختلف شاخوں اور ناموں سے مشہور, لیکن کسی نے نظامی کے سہارے سے, کسی نے صابری کے سہارے, سلسلے چشتیہ نظامیہ سراجیہ, سلسلے نظامیہ
سراجیہ اشرفیہ ابو الولایہ نصیریہ ابو الولایہ. تو حضرت نصیر الدین چراغ دہلوی کے واسطے سے. مگر جب ہاں سلطان الاولیاء سلطان الہند عطائے رسول سرکار غریب نواز کے پاس پہنچتے ہیں تو سارے چشتیوں کو ملا دیتے ہیں. تو غریب نواز نے درس دیا کہ طریقت کا کام ملانا, اور یہ طریقت, یہ طریقت کیا ہے؟ یہ بھیک مانگنے کے دروازے. ایک بہت بڑا گھر ہو, اب اتنا بڑا اجلاس ہے تین گیٹ ہے کہ نہیں, ادھر بھی گیٹ ہو جاتا اگر ہم لوگ نہ ہو. ایک گیٹ ادھر بنا ہوا ہے, ایک گیٹ ادھر بنا ہوا. یہ تین گیٹ کیوں ہیں؟ بھائی جلتا گا بڑا تو جو قلعہ ہوگا وہاں دربارہ گیٹ ہوں گے, چار تو مین گیٹ ہوں گے, پھر اس میں چھوٹے چھوٹے دروازے ہوں گے آنے جانے کے لیے. یہ سلسلے طریقت, یہ سلسلے طریقت کے نام, یہ سب دروازے ہیں. مصطفیٰ جان رحمت کا ایک بڑا مکان ہے. سلسلے قادیہ, سلسلے چشتیہ, سلسلے نقشبندیہ, سلسلے سوربندیہ, سلسلے نصیریہ, سلسلے صابریہ, اور سلسلے بلولائیہ, اور سلسلے وجیہ, اور سرکار وجیہ الدین کا, حضرت مخدوم اشرف کا. یہ جتنے سلسلے ہیں یہ سب بھیک مانگنے کے دروازے ہیں. تو کچھ کو جہاں سے بھیک مل گئی وہیں سے بھیک لیتے رہو. سبحان اللہ. تم کو جہاں سے بھیک مل گئی وہیں سے بھیک لیتے رہو, مگر دوسرے دروازے کو پورا نہ کرنا. وہ دروازہ بھی رسولی ہی کا ہے. تو محدث سے آزم ان دراصل شریعت, طریقت, معرفت, سیادت, قیادت, خطابت, قرآن فہمی, حدیث دانی, تفقہ, اجتہادی صلاحیت, استنباطی قوت, تدبر, فہم, فراست, ذکاوت اور برجستہ گوئی, یہ جب سب اکٹھا ہو کر ایک بشریت کا پیکر لے لے تب محدث اعظم بنتا ہے. تب محدث اعظم بنتا ہے. اس لیے محدث اعظم کو یاد کرنا شریعت کو داد دینا ہے. طریقت سے وفاداری ہے, معرفت سے دلداری ہے, حقیقت سے یاری ہے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. بلا تشبیہ جس طریقے سے محدث اعظم نے اپنے مشن کے فروغ کے لیے ایک ایسی ذات کو منتخب کیا جسے شیخ الاسلام علامہ مدنیہ کہا جاتا ہے. شیخ الاسلام علامہ مدنیہ گجرات کی کسی کانسٹیچوئنسی کے چنے ہوئے فرد کا نام نہیں ہے. جو ضمیر کا سودا گلیوں سڑکوں میں کرنے والے تاجروں کی مارکیٹ میں چناؤ نہیں ہوا, بلکہ محدث اعظم کی پاک نظر نے چنا ہے. محدث اعظم کی پاکیزہ نگاہوں نے بھی چنا تھا. محدث اعظم نے اس لیے انہیں چنا تھا کہ صرف یہ میرے اسٹیج کو نہ صرف یہ کہ سونا ہونے سے بچ جائے. مدنیہ تو اس لیے چنا گیا کہ نہ صرف یہ کہ میری بولتی تقریریں بند ہو, بلکہ اس لیے چنا تھا کہ میری ان بولتی تحریریں بھی بولنے لگے. سبحان اللہ. اسی لیے میرے دوست جب تک مقرر اسٹیج پر آتے رہے تب تک تقریر دنیا کے سامنے آتی رہی, لیکن جب مدنیہ سامنے آئے تو محدث اعظم کی تقریر بھی سامنے آئی, اور دو چار مہینے میں انشاءاللہ ان کی تحریر بھی سامنے آنے والی ہے. تقریر کا نام اگر عرفان ہے تو تحریر کا نام معرفت القرآن ہے, جو ترجمہ قرآن ہے. اور ترجمہ قرآن سے, اور ترجمہ قرآن ارے ہمارے دماغ میں آتا تو ترجمہ قرآن اردو میں کیا تھا محدث اعظم نے, لیکن یہ شیخ الاسلام کی اہل سنت و جماعت پر عظیم مہربانی ہے کہ انہوں نے ترجمہ قرآن کو نہ صرف اردو ہی میں چھاپنے کا پروگرام بنایا بلکہ گجراتی میں بھی ہونا چاہیے اور ہندی میں بھی ہونا چاہیے. اس لیے یہ اردو فارسی کچھ نہیں, یہ فارسی تو اصل میں مشرکوں کی زبان تھی, آتش پرستوں کی زبان تھی. اس لیے جنہوں نے مذہب نہیں بدلا ان کا نام پارسی ہے. پارسی کے معنی ہی پارسی. پارسی اور پارسی نو ڈفرنس. دیر از اے ڈفرنس آف پروننسیشن, ناٹ ان دا میننگ. ترجمے میں کوئی فرق نہیں, پارسی اور پارسی سیم. عربی بولو گے تو فارسی ہو جائے گی اور پارسی بولو گے تو پارسی ہے, لیکن پارسی نے بھی اتباع کر لیا عربی کا. تو یہ پارسی جو ہے پارس, فارس کی کھاڑی کر رہی ہے. پارسی بولتے
اسلام گھسا, فارسی کو گلے لگایا, ان فارسیوں کو عربی کیسے سکھایا مجھ میں چیک کر, تو جلدی سے اسلام ہی کو فارسی میں ٹرانسفر کر, پورا اسلام فارسی میں ٹرانسفر, فارسی مسلمانوں کی لگنے لگی. خیر یہ پورا اسلام پورا قرآن اس میں ہے, پوری تفسیر اس میں ہے, پورا ترجمہ اس میں ہے. یہ بھی تو اردو کے ساتھ ہوا. ابے جب اردو پیدا ہو رہی تھی تو صرف ہمارے کھیت پر تھی کیا, برہمن کے کھیت پر نہیں تھی؟ ہندو مسلم سکھ عیسائی سب نے اردو سے بات نبھائی, پھر یہ جس مسلم کی کیوں قرار پائی ہوا یہ اردو میں پورا قرآن اردو میں جب سب کچھ ہونے لگا, پورا اسلام جب اردو میں ٹرانسفر ہو گیا تو یہ بھی مسلمانوں کی لگنے لگی. تو حضرت مدنی صاحب کے پروگرام کو اللہ قبول کرے, اب پوری سنیت ہندی میں ٹرانسفر کر دو. پورا اسلام جب ہندی میں ٹرانسفر ہو جائے گا تو یہ بھی ہماری لگنے لگے گی, جب دیکھتے ہیں یہ کون سی بھاشا بناتے ہیں. اس لیے کہ ہم کو نبی کی آشا سے آشا ہے, کسی بھاشا سے کیا نراشا ہے. تو اب آپ کے ہاتھوں میں جو قرآن ہوگا وہ صرف ترجمہ ہی نہیں ہوگا, قرآن پڑھنی ہوگی, قرآن کو سمجھانے کا شعور ہوگا, اور پھر جب آپ اس کو اپنی گجراتی بھاشا میں پڑھیں گے, جب اس کو ہندی اور گجراتی لپی میں اسکرپٹ میں پڑھیں گے, تو جنہوں نے اردو کی شکل بھی نہیں دیکھی ہے وہ بھی قرآن کا نور دیکھیں گے. تو ہم تم کو اردو کا غلام نہیں بنانا چاہتے, ہم تم کو قرآن کا غلام بنانا چاہتے ہیں. ہم کو اردو گجراتی ہندی سب برابر لگتی ہے, مگر قرآن عظیم تر ہے. جس طرح محدث اعظم ہند نے مدنی میاں کو سنوار کر نکھار کر دنیا کے سامنے للکار کر پیش کیا, اسی طرح اس طور جب محدث اعظم ہند کو حضرت اشرف حسین نے نکھار کر, علی حسین نے سنوار کر, اور اجبا احمد اشرف نے للکار کر پیش کیا, سبحان اللہ. تو محدث اعظم احمد اشرف کی للکار, محدث اعظم اشرف حسین کا سنگار ہے, انہوں نے سنوار کر کے پیش کیا ہے. تم کو معلوم ہونا چاہیے مولانا اشرف حسین کون. حضرت سلطان العارفین مولانا اشرف حسین رحمت اللہ تعالی علیہ ہم شبیہ غوث اعظم شاہ علی حسین اعلی حضرت کے پیر و مرشد, بے شک ان کے برادر گرامی محدث اعظم کے پیر احمد اشرف, ان کے پیر علی حسین, ان کے پیر اشرف حسین, محدث اعظم کے پیر کے پیر کے پیر, دادا پیر کے پیر, بے شک. اور یہ تمہاری کتنی بڑی خوش نصیبی ہے. میں ان لوگوں سے مخاطب نہیں ہوں جو پیٹا لے کر کے ناپتے, میں ٹیلرنگ نہیں جانتا, میں صاحب نسبت کی بات جانتا ہوں. کیا مفتی عزیز الرحمان صاحب سننا ہوں گے, میں ان کو گواہ آزاد سا بیدار ہو جائیں گے دو منٹ کے لیے, پھر تو مولوی کو سو ہی جانا. لیکن مفتی صاحب کو گواہ کے لیے بنا رہا ہوں, غالباً میں نے انہیں سے سنا. حجت الاسلام شاہ قاری احمد رضا انتخاب مجدد اعظم اور ان کے سجادہ نشین اول مولانا حامد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے سیادت کے احترام میں جو ریکارڈ قائم کیا ہے وہ عقل کی پہنچ سے باہر ہے. عشق کے مدرسے میں سیکھا جاتا ہے, جب دل لذت عشق سے آشنا ہوتا ہے تو پھر آشنا سے آشنا ہونے کو جی چاہتا ہے, عشق کی لذتوں سے امکنار. لیکن حجت الاسلام مولانا حامد رضا خان صاحب یعنی مفتی اعظم ہند مصطفیٰ رضا خان رحمت اللہ علیہ کے بڑے بھائی, اعلی حضرت صدر بریلوی کے بڑے لڑکے, بڑے باپ کے بڑے لڑکے, بردی سنت بردی فادر, مجلس سنت مجلس فادر, گریٹسٹ سنت گریٹسٹ فادر, بہت بڑا بیٹا بہت بڑے باپ کا, مہا پتر مہا پتا کا. ان کے بارگاہ میں ایک صحابہ کہنے لگے کیا دیکھا انہوں نے, سید کے احترام میں آل رسول اور آل نبی کے احترام میں کپڑا دیکھنا تو بڑی بات ہے, ان حضرت نے چہرہ بھی نہیں دیکھا.
اب تو لوگ کپڑا دیکھتے ہیں کیونکہ کچھ ایک جماعت ہے جس نے کپڑا بدل لیا, وہ اصل میں جلدی میں تھے اور جلدی میں جب گھر سے نکلے کہ چلو نماز کے لیے, چلو نماز کے لیے, 7 دن کے لیے, 40 دن کے لیے چلنا, جلدی کرو, تو وہ چھوٹے بھائی کا پائجامہ اور بڑے بھائی کا کرتا پہن لیا جلدی میں پھر بدل ہو گیا. ایمانداری کی بات یہ باہر نکل کے مجھ سے ارے بڑی بھول ہو گئی, پلیز گیو می 10 منٹس, آئی ایم گوئنگ ٹو چینج مائی ڈریس, غلطی سے ایسا ہو گیا تو ہم ہاتھ ہوتے تو کہتے غلطی ہو گئی, جلدی میں گڑبڑ ہو گیا, قبول کر لینا چاہیے. چھوٹے بھائی کا پائجامہ بڑے بھائی کا کرتا پہن کے باہر نکل پڑے جلدی میں بھول کے, تو جانتے ہو بڑے اکلو خواہ ہے پوری جماعت اکڑ گئی, کہنے لگی کہ کیا تم نے کیا, جب بدلنا تھا کہے تو بدلو, سنت ہے. اب ان کے ہاں بھول بھی سنت ہے. دیکھنا تو بڑی بات ہے, چہرے کو بھی نہیں دیکھا حجت الاسلام نے, داڑھی ہے نہیں ہے, سنت پر عمل کر رہے ہو نہیں ہے نہیں کر رہے ہو, یہ تھا موقع. لیکن اگر آل رسول ہے تو ان کے احترام میں اس حالت میں بھی انہوں نے کوئی کمی نہیں کی. گجرات کے مسلمانوں, کیا تمہارے باپ کا نام مجدد اعظم ہے؟ ہاں ہاں ہاں. کیا تم مرکز کا بادشاہ ہے؟ کیا تیری شخصیت مرکزی ہے؟ سڑک پر مناظرہ کرنے والوں, چائے خانے پر بحث کرنے والوں, سیاست کی عظمت پر انگلی اٹھانے والوں, سادات کی نشست پر تاخیر پر اعتراض کرنے والوں, اپنے منہ کو پہلے حجت الاسلام سے ملا لے, پہلے بریلی سے درس لے لے. تیری زبان بریلی نہیں, احمد رضا کی دھڑکن بریلی ہے. تیری بایت بریلی نہیں, احمد رضا کی حیثیت بریلی ہے. تیرا وجود بریلی نہیں, ان کی مرکزیت بریلی, اور بریلی بھی بریلی نہیں, بریلی بھی بریلی نہیں, ہماری سچی عقیدت بریلی, ہماری سنیت بریلی, ہم بریلی ہے. آج نبی پور بھی بریلی ہے. ہم نظریے کے غلام, بے شک اگر نظریہ بغداد میں ہے تو ہم بغداد ہیں, نظریے کا نام اجمیر ہے تو ہم اجمیر ہیں, نظریے کا نام بریلی ہے تو ہم بریلی ہیں. اور جس دن بریلی میں کوئی سنی نہیں رہے گا, خدا نہ کرے جس دن بریلی میں سنی بھی نہیں رہے گا اور پھر نبی پور میں ہوگا, تو اس دن نبی پور بنے گی. جغرافیے کا نام احمد رضا نہیں, نظریے کا نام احمد رضا, کسی ضلع کا نام احمد رضا نہیں, کسی جگہ کا نام احمد رضا نہیں, مصطفیٰ کی وفاداری کا نام احمد رضا ہے, سیدوں کے احترام کا نام احمد رضا ہے, اہل بیت کی محبت کا نام احمد رضا ہے. وہ قطار ہے احمد رضا کے جو قطار ہیں آل رسول. سبحان اللہ, سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, میں نے حضرت مفتی صاحب کی بلا کو اس لیے بلایا اور مخاطب کرنا چاہا کہ آپ دیکھیں دارالعلوم شاہ عالم آپ کا مرکزی ادارہ ہے, اس کے عظیم الشان لے کر ذرا سے دین کی خدمت کرنے والے ہمارے مفتی عبد الرحمان صاحب, یہ حضرت حجت الاسلام سے بایس ہیں, یہ اور ان کے شاگرد بھی ہیں, کہے بھی ہیں اور پڑھے بھی ہیں, اسی لیے آپ کے سر چڑھے کیونکہ کہاں کے پڑھ رہی ہیں, ہم لوگ کوئی ویلو ہم نے دیکھا نہیں, انہوں نے سیکھا تو حجت الاسلام نے چہرہ بھی نہیں دیکھا, داڑھی میں نہیں, تو چنانچہ تعظیم فاسد. اب مولوی نے کرپ سے سوال کیا, بڑی کرپ سے سوال کیا حجت الاسلام سے, اور کہا حضرت فاسد کو فاجر کی تعظیم ازرو شاہ کیا ہے, تعظیم فاسد کو فاجر ازرو شاہ کیسا ہے؟ حجت الاسلام نے عقیدت کو فقہ کی زبان بخشی,
عقیدت کو فقہ کی زبان بخشی اور ایک روحانی مسئلے کو تفقہ کا رنگ بخشا. فرمایا تعظیم پاتی کو فاجر, یعنی جو فسق کو فجور کرتا ہو, اعلانیہ حرام کام کرتا ہو اس کی تعظیم. تعظیم پاتی کو فاجر حرام ہے بشرطے کی وہ سید نہ ہو. اب ذرا سا دلیل ملاحظہ, یہ تو دعویٰ ہوا بشرطے کی وہ سید نہ ہو, کیونکہ سید کا احترام بر بنائے نسبت رسول ہے اور نسبت فاسق نہیں ہوتی. سبحان اللہ. تو سن, امام احمد رضا نے جس سید کے کاندھے پر بیٹھ کر ڈولی سے کود پڑے اور پھر اس سید کو ڈولی میں بٹھا کر خود کاندھا دیا, وہ فاسق کا احترام نہیں کر رہے تھے, نسبت کا احترام کر رہے تھے. جذبات کی روانی میں کچھ میں اپنی طاقت سے زیادہ بول گیا, لیکن آپ گھبراؤ مت, میری طاقت فجر سے پہلے لوٹ آتی ہے. میں یہ کر رہا تھا کہ سیادت وہ نسبت عظیمہ ہے محدث اعظم میں جہاں ساری خوبیاں ہیں, ہم کسی نقل کا دروازہ بند نہیں کر سکتے. ایک صاحب آئے سوراشٹر سے, کوئی مہمان آوے, یا ہمارے اللہ نقیب اہل سنت پکا کے لیے ہم ایک نئے نوجوان کو, بڑا محنتی ہو اور کچھ کا یا کچھ کا ہو, اور کہے اسے محدث اعظم بنانا, تو محنت کا جو محدث بھی ہو سکتا ہے, مدرس بھی ہو سکتا ہے, خطیب ہو سکتا ہے, مگر میں نقیب اہل سنت سے پوچھوں کہ کچھ کے اس شہزادے کو غوث اعظم کا پوتا کیسے بناؤ گے؟ تم سمجھتے ہو سیادت الگ ٹپ ہے, کوئی ویلو ہی نہیں. ہمیں جب کہو محنت کر کے 10 برس میں محدث ہو جائیں, مگر 100 برس میں سید نہیں ہوں گے. آپ بدل جائیں, آپ باپ کیسے بدلے؟ اس لیے سید ہونے پر اپنی مولویت پر مغرور نہ ہو, بلکہ امام احمد رضا نے دین اور عقیدے کی حفاظت کی جو خطوط متعین کر دیے اور جس پر محدث اعظم نے چل کے بتایا ہے, اسی پر چل کر تم نبی تک پہنچو گے. اور نبی پور جب تیرا گاؤں ہے تو پھر آدھا نہیں, پھر پور ہونا. پورے کا پورا نبی ہمیں اپنانا ہے, اور اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ محدث اعظم بننے میں اگر امام احمد رضا کی سطح اور حجت الاسلام کی صحبت, سب الفاضل مولانا نعیم الدین مراد آبادی کا سایہ, تو پھر خاندان میں حضرت اشرف المشائخ علامہ مولانا سید اشرف حسین اور ہم شفیع غوث اعظم شاہ علی حسین کی نظر چاہیے. میرے دوستو, آج ہماری اسٹیج پر, آج ہماری اسٹیج پر سادات کرام علماء عظام کے ساتھ ساتھ وہ ہستی موجود ہے, ہم تو علی حسین کے نواسے کے بیٹے پر وغیرہ لگ گیا, لیکن آج اسی اسٹیج پر وہ شہزادہ مکرم بھی رونق افروز ہیں جو اشرف حسین کے بیٹے ہیں, اور وہ اشرف حسین جس کی نظر نے سید محمد کو محدث اعظم بنایا, جس کی صحبت و بابرکت نے ان کو دین کی سیادت و قیادت بخشی, ان کے فرزند ارجمن, آپ کو یہ سن کر تعجب ہوگا کہ شاہ علی حسین جو میرے پر دانا ہیں, ان کے سگے بڑے بھائی, ان کے بیٹے کیسے موجود. اتفاق ایسا ہے کہ لیٹ تشریف لائے حضرت شاہ اشرف حسین رحمۃ اللہ تعالی علیہ, جب کافی عمر والے ہو گئے, بجیسے میں محدث اعظم کا بیٹا کبھی مرید کو لگا ہی نہیں, اس لیے کہ ان کے پوتے مجھ سے بڑے. محدث اعظم کا پوتا عمر میں مجھ سے بڑا ہے, عربی میاں. محدث اعظم کا سگا نواسا مجھ سے عمر میں بڑا ہے,
تو جب نواسے بڑے بڑے تھے تو بیٹا اور بڑا ہوگا, ایسا سوچ کر کتنے بھی مریدین مجھے بھی پوتا سمجھتے تھے. اسی لیے پوتا سمجھنے ہی میں اتنا پچھڑ گیا کہ مدنی میاں مار لے گئے, میں ذرا لیٹ ہو گیا. دوسرے گریڈ پر رکھ دیا تھا خلق خدا, اب خلق کی حلق کو کم پکڑے. حضرت اشرف حسین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے پہلے لڑکیاں پیدا ہوئی, اور حضرت مولانا علامہ مظفر حسین, مظفر حسین ابن اشرف حسین, یہ ان کا نسب ہے. اور ہم یہ بات علن اعلان کرتے ہیں کہ حضرت مدنی میاں کے پیر و مرشد حضرت علامہ مولانا سید مختار اشرف صاحب سجادہ نشین سرکار کلا, ان کے پیر و مرشد کے پیر و مرشد کے بیٹے ہیں. گویا خاندان اشرفیہ کے پیران پیر کے بیٹے, اور خاندان اشرفیہ لاکھوں پر مشتمل ہے. اس میں آپ کو پی ایچ ڈی ملیں گے جو مدراس یونیورسٹی میں ریڈر, اس میں آپ کو لیکچرر اور ریڈر ملیں گے جو مسلم یونیورسٹی علی گڑھ میں انگلش ڈپارٹمنٹ میں, اس میں آپ کو شیخ الاسلام ملیں گے جو رونق افروز, اس میں آپ قرآن کے ترجمان ملیں گے اور ترجمہ کرنے والے جیسے کہ مفکر ملت سید حسن مصنف صاحب رونق افروز, اس میں خطیب ملیں گے, مقرر ملیں گے, صاحب سجادہ ملیں گے, اس میں وہ بھی ملیں گے جو خانقاہوں میں خانقاہی مزاج جانتے, جو مدرسوں میں مدرس ہیں وہ بھی ہیں, جو جلسہ گاہ میں قوم کی آبرو ہے وہ بھی ہیں, جو ہاسپٹل اور دواخانے میں بیٹھ کر مریضوں کی نقبازی کر کر امراض کو دور کرتے وہ بھی ہیں, جو ڈگری اور پوسٹ گریجویٹ اور گریجویٹ بھی, اور وہ بھی ہیں جنہوں نے اسمبلی اور پارلیمنٹ کا بھی راستہ اختیار کیا. لیکن جب خاندان اشرفیہ کسی کو پارلیمنٹ میں بھیجتا تو وہ ضمیر کا سودا دلی میں نہیں کرتا, بلکہ سودے کو ضمیر والا اخبار دیتا ہے. ہم کو تیرا ٹکٹ نہیں چاہیے, اس لیے کہ ٹکٹ کے لیے ہم نے اپنی سیاست کا سودا نہیں کیا ہے, ہم نے اس چوکھٹ پر تیرے اپنے وجود کی قسم کھائی ہے جس نے سلطنت کو ٹھوکر مارا ہے. تب بھی قوم سامنے تھی, آج میں تجھے ٹھوکر مار رہا ہوں تو بھی قوم سامنے. گجرات کی سرزمین پر, مہاراشٹر کی سرزمین پر سیاسی میدان میں لوگ بکتے رہے ہیں, لیکن مجاہد دورہ مولانا مظفر حسین, آج آپ ان کے سیاسی بیانات دیکھیں, انہوں نے اپنے سیاسی کردار کو داؤ پر لگا دیا, اس لیے کہ سیاسی کردار کو انہوں نے اپنے لیے نہیں اپنایا, ہماری زندگی کے سپنے کے لیے اپنایا. جب تیرا کام پورا نہیں ہوگا تو میرا نام کیا ہوگا, اس لیے کہ میں یہ کل ان کے نظرانوں کے محتاج تھے, نہ آج کسی سیاسی دسترخوان کے محتاج. مگر میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایک عالم دین جب خاندان اشرفیہ کا نکل کر کے مدرسے میں پہنچتا تو جب تک وہ مدرسے میں صرف مدرس معلوم ہوتا ہے, جب وہ خانقاہ میں پہنچتا ہے تو پوری خانقاہی مزاج رنگ اور آہن کو دے کر کے بیٹھتا ہے. اس وقت یہ پتا ہی نہیں لگتا کہ یہ ڈاکٹر ہے کہ نہیں, یہ یونیورسٹی میں پڑھتا ہے کہ پڑھاتا ہے, یہ تو باہر خانقاہ پہ نکلتا ہے تو پتا چلتا ہے یہ ڈاکٹر وحید اشرف ہے جو مدراس یونیورسٹی میں ریڈر, لیکن خانقاہ میں وحید اشرف کو دیکھ لو تو وہ ریڈر نہیں نظر آتے, یہ خاکسار نظر آتے, ایک عقیدت مند نظر آتے. مولانا مظفر حسین میں جو سب سے بڑا کمال ہے وہ یہ ہے کہ اگر مدرسے میں کھڑے ہو گئے تو مدرسہ سمجھتا ہے یہ صرف میرے ہیں, اگر خانقاہ میں کھڑے ہو گئے تو خانقاہ بولتی ہے یہ صرف میرے ہیں, اور اگر پارلیمنٹ میں آواز دیتے ہیں تو قوم مسلم کا دل بولتا ہے یہ میرے ہیں, مسلمانوں کی آواز بولتی ہے یہ میرے ہیں, اور جب کسی مذہبی کانفرنس میں کھڑے ہوتے ہیں تو مذہب آواز دیتا ہے نہیں نہیں یہ صرف میرے ہیں. یہ رنگ, یہ قدرت, یہ مزاج میں سلامت روی, یہ استقامت, یہ ٹھہراؤ. ہر ایک سیاسی لیڈر وہ بیت الخلا میں بھی جائے تو سیاسی ہے, ٹوائلٹ میں بھی جائے تو سیاسی ہے, باتھ روم میں بھی جائے تو سیاسی ہے, پلین سے جائے تو, ریل میں ہو تو سیاسی ہے, جیل میں ہو تو سیاسی ہے. لیکن ایک مظفر میاں گھر ہے تو خاندان ہے, خانقاہ میں ہے تو مرید ہے, مدرسے میں ہے تو جان ہے, جلسے میں ہے تو روح ہے, پارلیمنٹ میں ہے تو ملت کی آواز ہے. جہاں جیسا رنگ رہا ویسے الفاظ رہے, میں صرف اتنا کہہ کے گزر جاتا ہوں یہ محدث اعظم کانفرنس ہے, اس کا رنگ سمجھنا مجاہد دورہ کا کام ہے, اور ڈھنگ سے سننا ہمارا ہوگا.